अस्सलाम वालेकुम, मैं हूँ रिजवान अशरफ। नवाज शरीफ जो कि इस वक्त चौथी बार वज़ीर आज़म बनने का ख्वाब देख रहा है, चौथी बार वज़ीर आज़म बनना है तो बन जाए, लेकिन उससे पहले पाकिस्तान की इस्टेब्लिशमेंट की जानब से यानी कि जनरल आसिम मुनीर की जानब से नवाज शरीफ को ये कन्वे कर दिया गया कि ये रेड लाइन है और ये लिमिट्स हैं, इनको आपने आके क्रॉस नहीं करना। अब नवाज शरीफ जो कि अपने आप को बड़ा इनकलाबी कहता है, अपने आप में बड़ा इनकलाबी बनता है, पाकिस्तान को नवाज दो, वोट को इज्जत दो, मुझे क्यों निकाला, ये तमाम बातें करता है। लेकिन जनरल आसिम मुनीर की जानब से, पाकिस्तान के इस्टेब्लिशमेंट की जानब से नवाज शरीफ को ये कन्वे कर दिया गया, मैसेज दे दिया गया कि ये रेड लाइन है, इनको आपने क्रॉस नहीं करना। अब रेड लाइन्स कौन सी दी गई हैं? नवाज शरीफ को जिनसे मुतल्लिक बताया गया है, नवाज शरीफ को जिनके बारे में कहा गया है कि ये रेड लाइन्स आपने क्रॉस नहीं करनी, वो तीन चीज़ें। एक फॉरेन पॉलिसी के ऊपर, दूसरा इकोनॉमिक पॉलिसी के ऊपर, फॉरेन पॉलिसी के ऊपर, इकोनॉमिक पॉलिसी के ऊपर और टर्म के हवाले से ये नवाज शरीफ को कैटेगोरिकली कन्वे कर दिया गया है कि आप 5 साल के लिए वज़ीर आज़म नहीं आ रहे, ये टर्म से मुराद है। अब ये 3 अहम तरीन जो मैसेज, रेड लाइन्स मैसेज की शक्ल में कन्वे कर दी गई हैं नवाज शरीफ को, इनसे क्या मुराद? इस्टेब्लिशमेंट इनसे क्या लेती है? इस्टेब्लिशमेंट जब ये 3 रेड लाइन्स बताती है, 3 महाजों के ऊपर बात करती है, तो इससे क्या मुराद होता है और इस पर जो नवाज शरीफ की सोच है वो क्या है? और इनका अगर नवाज शरीफ वज़ीर आज़म बन जाते हैं तो आते साथ ही जो पहला फड्डा पड़ना है उसकी बुनियाद अब पड़ गई है। इंतहाई अहम तरीन मामला है, इसको आपने समझना। देखिए, सबसे पहले तो नवाज शरीफ क्योंकि अब अपने आप को चौथी बार वज़ीर आज़म के लिए प्रेजेंट कर रहा है और यहाँ पर जितने नवाज शरीफ के वो हामी लोग हैं, सहाफ़ी भी हैं, वो ये बात कर रहे हैं कि ठीक है जी, चौथी बात है, वज़ीर आज़म अब आया ही आया और बनिया ही बनिया। तो चौथी बार वज़ीर आज़म बनने के लिए अगर ख्वाब देख रहा है तो फिर इस दौरान जो हकीकत है वो अब कन्वे कर दी गई है। पहला जो जनरल आसिम मुनीर की जानब से मैसेज कन्वे किया गया, कन्वेंशन सेंटर इस्लामाबाद के अंदर तकरीर करते हुए जनरल आसिम ने जो अभी चंद दिन पहले तकरीर की, उसके अंदर जो पहला मैसेज जनरल आसिम मुनीर की जानब से नवाज शरीफ को कन्वे किया गया वो ये कि इंडिया के साथ, भारत के साथ किसी किस्म की मफाहमत नहीं होगी जब तक कश्मीर के ऊपर हमारा इनके साथ मसला हल नहीं होता। और कश्मीर के ऊपर मसला आपको पता है 370 के ऊपर, अब इन्होंने जो इंडिया ने, मोदी ने जो बाबरी मस्जिद के साथ किया, वहाँ पर भी इन्होंने राम मंदिर को तामीर कर दिया, राम मंदिर को बना दिया, बाबरी मस्जिद को पहले गिरा दिया, उसको शहीद कर दिया। वहाँ पर इन्होंने अपना धौंस ज़बरदस्ती के साथ, धांधली के साथ और जबर के साथ, फस्तायत के साथ, और वही जो इनकी RSS की पॉलिसी है उसके ऊपर अमल दरामद करते हुए बाबरी मस्जिद की जगह राम मंदिर को तामीर कर दिया। और इससे पहले मोदी ने RSS की हिंदुत्व पॉलिसी को अपनाते हुए कश्मीर से जो 370 का आर्टिकल है उसको ख़त्म किया और उसका जो स्टेटस था उसको ख़त्म कर दिया और सम कर दिया इंडिया के अंदर, जो उसका स्पेशल स्टेटस था वो ख़त्म कर दिया। तो इस वजह से इसके ऊपर तो जनरल आसिम मुनीर की जानब से नवाज शरीफ को पहला मैसेज कन्वे कर दिया गया कि इंडिया के ऊपर मफाहमत, इंडिया के साथ बातचीत, इंडिया के साथ मुज़ाकरात, इंडिया के साथ कुछ भी नो ऑप्शन। अब नवाज शरीफ इस तरह की बात को किस तरह से हजम करेगा, इसको कैसे लेकर चलेगा? क्योंकि पाकिस्तान की हिस्ट्री आप देखें तो इस पर ज़्यादातर जो मसाइल पाकिस्तान की सिविल और मिलिट्री लीडरशिप के दरमियान जो हुए हैं वो इसी इशू के ऊपर हुए हैं। ये बड़ा क्रिटिकल इशू है, बहुत क्रिटिकल इशू है। ये कोई इतना मामूली सा इशू नहीं है, मामूली सा मसला नहीं है, बहुत क्रिटिकल इशू है पाकिस्तान के लिए। कश्मीर और इंडिया के साथ जो मामला होते हैं, आप देखिए जब 99 के अंदर इनका मसला बना था, 98 से कारगिल का, तो 99 के अंदर उसका जाके इख्तिताम हुआ था जब मुशर्रफ ने नवाज शरीफ को घर भेज दिया था। वो कारगिल से ही मामला शुरू हुआ था। कारगिल पाकिस्तान इंडिया के दरमियान जो एक जंग किसी सूरत हाल बन गई थी, वहीं से सिलसिला शुरू हुआ था। आखिरकार उसका अंजाम जो है नवाज शरीफ की हुकूमत के खात्मे पर हुआ। तो ये बड़ा इंतहाई अहम मामला है, बड़ा संगीन मामला है और ख़ास तौर पर हसास मामला है डिप्लोमेटिक लेवल के ऊपर, सफारती सतह के ऊपर। अब नवाज शरीफ को तो इतनी शायद समझ बूझ नहीं है
کہ کیا ہوتا ہے، کیسے ہوتا ہے، کیا کرنا ہے، کس طرح سے چلنا ہے۔ اس وقت بھی اس کو کارگل جنگ کے دوران یا کارگل معاملے کے دوران نواز شریف کو تو امیر المومنین بننے کا خواب چڑھ گیا تھا، خمار چڑھ گیا تھا، تو اس کو نہیں پتہ لگ رہا تھا کہ وہاں پر ہو کیا رہا۔ تو اس معاملے میں اب پہلا جو میسج کنوے کیا گیا ہے وہ سفارتی اور ڈپلومیٹک لیول کے اوپر جو فورن پالیسی ہے اس کے حوالے سے جو پہلا میسج نواز شریف کو کنوے کیا گیا ہے کہ انڈیا کے اوپر کوئی مفاہمت نہیں ہوگی، تو اس کو آپ بھول جائیں۔ جتنی دیر تک کشمیر کے اوپر سیٹلمنٹ، کشمیر کے اوپر بات چیت یا 370 کے اوپر بات نہیں ہوتی، اور عمران خان نے اس موقف کو، عمران خان نے اس نیریٹو کو، اس بیانیے کو، اور اس کے اوپر جتنا مضبوطی سے، طاقت سے، ہمت سے، جرأت سے عمران خان نے جتنا پیرا دیا شاید ہی کسی نے دیا ہو۔ عمران خان نے اپنے دور حکومت میں اس کا بھرپور طریقے سے دفاع کیا تھا، خاص طور پر جو انڈیا نے جو 370 ختم کرنے کے بعد کشمیر کا اسٹیٹس ختم کیا تھا، اس کے اوپر حالانکہ عمران خان کے اوپر بڑا پریشر تھا بیک ٹو چینل بات چیت کے لیے، اور یہ وہ آخرکار وجہ بنا، لیکن اب جو اسٹیبلشمنٹ کی پالیسی ہے وہ انڈیا کو بڑی دو ٹک انداز میں بتا دیا گیا کہ اتنی دیر تک بات نہیں ہو سکتی جتنی دیر تک اس معاملے میں آپ اپنے آپ کو ٹھیک نہیں کرتے۔ تو یہ پہلا میسج، ڈیڈ لائن جو کہ نواز شریف کے لیے کنوے کی گئی ہے۔ سیکنڈ، اکنامک پالیسی سے متعلق، اکنامک پالیسی سے متعلق نواز شریف کو کنوے کر دیا گیا کہ SIFC ایک بنی ہوئی ہے، ایک کونسل، کیونکہ ان کا بڑا پھڈا رہتا ہے۔ جو یہ دور تھا نا، SIFC اصل میں ایک بنی ہوئی ہے جو کہ اسٹیبلشمنٹ یعنی کہ آرمی چیف جنرل عاصم منیر کی سربراہی میں، اور اس کو باقاعدہ اب اپروول حاصل ہے، آئینی قانونی کور حاصل ہے SIFC، اسپیشل انویسٹمنٹ فیسیلیٹیشن کونسل۔ یہ جو کونسل ہے یعنی کہ سرمایہ کاری کو، انویسٹمنٹ کو فیسیلیٹیٹ کرنے کے لیے کونسل بنائی گئی، ایک ون ونڈو آپریشن کرنے کے لیے۔ یہ جب بھی جنرل عاصم منیر نے دورے کیے ایک دو UAE، سعودی عرب اور اس طرح کے ممالک کے، تو انہوں نے وہاں پر تحفظات کا اظہار کیا تھا محمد بن سلمان اور UAE کی جانب سے جنرل عاصم منیر کے سامنے کہ وہاں پر پاکستان کے اندر سسٹم ایسا موجود نہیں ہے، ہم کس طرح سے انویسٹمنٹ کریں، وہاں پر مسائل بھی بڑے، ہمیں اپنی ریٹرن کی فکر ہوتی ہے، پروفٹ کی فکر ہوتی ہے، لیکن وہاں پہلے انویسٹمنٹ کرنے کے لیے وہاں کے ٹیکس کمیشن اور گورننس کے بڑے مسائل ہیں، پھر ہم اپنا پیسہ کیسے نکالیں، آپ کو ون ونڈو آپریشن کریں۔ پھر اس کے بعد یہ SIFC پاکستان کے اندر انویسٹمنٹ کو ون ونڈو آپریشن کے تھرو ایک اسموتھ چینل دیا گیا۔ اب میں ایک واقعہ شیئر کرتا ہوں کہ جب 97 کے اندر نواز شریف کی حکومت آئی تھی، اور 99 یہ جو 2-2.5 سال کا عرصہ رہا، اس کے اندر بھی جو اس وقت کے آرمی چیف تھے جنرل جہانگیر کرامت، جن کو نواز شریف نے فارغ کر دیا تھا، اور دوسرے کے اوپر بھی اسی طرح سے حملہ کیا، اس کو بھی فارغ کیا، تو اس نے پھر کاؤنٹر حملہ کر کے تو نواز شریف کی حکومت ختم کر دی۔ اس وقت بھی جنرل جہانگیر کرامت ایک کونسل کی بات کرتے تھے، تو یہ نواز شریف کو بڑا غصہ تھا اس کے اوپر، جس کی وجہ سے ان کو مری لے جا کے یا ندن علاقوں کے اندر لے جا کے ان کو کہا کہ آپ استعفیٰ دے دیں اس سے پہلے کہ مجھے آپ کو گھر بھیجنا پڑے، یہ پھر دھمکی تھی۔ تو یہاں پر پہلے بتا دیا گیا کہ SIFC اکنامک جو پالیسی، اکانومی کا جو ایشو ہے وہ ہم چلائیں گے، ہم سنبھالیں گے، اور آپ کو ہمارے ماتحت یہ اپنی پوری جو اکنامک پالیسی ہے، اکنامک جو ایکٹیویٹی ہے، اس کے مطابق چلنا پڑے گا۔ تھرڈ، جو تیسری ریڈ لائن کنوے کی گئی ہے وہ ٹرم کے متعلق، کہ یہ جو 5 سال آپ اپنا دماغ کے اندر بٹھا کے بیٹھے ہوئے ہیں کہ 5 سال کے لیے آپ نے آنا ہے، یا 5 سال کے لیے مسٹ ہے، 5 سال کی آپ نے مور لگا لی ہے، 5 سال کے لیے آپ نے کوئی ٹھپا لگوا لیا ہے، 5 سال کے لیے آپ نے اپنے آپ کو کوئی پکا کر لیا ہے، ایسا کچھ نہیں ہے، ذہن سے نکال دیں۔ جنرل عاصم منیر نے اس دن کنونشن سینٹر میں کہا کہ کسی کے پاس یہ رائٹ نہیں، 5 سال کی جو مدت ہے وہ اصل میں پارلیمنٹ کی ہے، وہ وزیر اعظم کی نہیں ہے۔ تو یہ میسج اصل میں جا رہا تھا نواز شریف کو کہ آپ یہ جو بیٹھے ہوئے ہیں، مجھے کیوں نکالا تو مجھے کیوں نکالا، تو مجھے اس نے نکالا تو مجھے اس نے نکالا، تو مجھے یہ کیا تو مجھے وہ کیا، تو ووٹ کو عزت دو تو یہ کرو تو وہ کرو۔ پہلے یہ کنوے کر دیا گیا ہے کہ یہ مدت کا جو اس وقت ہے، یہ ذہن سے نکالتے ہیں، 2 مہینے بعد، 6 مہینے بعد، سال بعد، جیسے ہی لگے کہ پرفارمنس اب تو مارک نہیں ہے، وہ پاکستان کے خلاف کچھ کام ہو رہا ہے، تو پھر اس کو زیادہ دیر تک برداشت نہیں کیا جا سکتا۔ کیٹیگوریکلی یہ پیغام جنرل عاصم منیر کی جانب سے نواز شریف کو اس تقریر کے اندر یہ کنوے کیا گیا، کیٹیگوریکلی۔ یہ پیغام اصل میں
آنے والے وزیر اعظم کے لیے ہی تھا. آنے والا وزیر اعظم اگر نواز شریف اپنے آپ کو سمجھتا ہے تو اسی کے لیے ہی ہے. تو یہ 3 میسج 3 ریڈ لائنس کنوے کر دی گئی ہیں پاکستان کی اسٹیبلشمنٹ کی جانب سے, جنرل عاصم منیر کی جانب سے, پاکستان کی ٹاپ ملٹری کمان کی جانب سے. آنے والی حکومت کے لیے اگر نواز شریف اپنے آپ کو لائن میں کھڑا کر کے انتظار کر رہا ہے, سمجھ رہا ہے کہ میں نے حکومت بنانی ہے, میں نے وزیر اعظم بننا ہے, تو 3 چیزوں کے اوپر فارن پالیسی انڈیا کے ساتھ, اکنامک پالیسی اسٹیبلشمنٹ کے پاس, اور ٹرم جیسے ہی آپ کو پتہ چلا آپ بس اب آپ فارغ ہو گئے ہیں, چھٹی. تو 3 چیزوں کے اوپر میسج جو ہے بڑے 2 ٹک انداز میں نواز شریف کو کنوے کر دیا گیا اور بتا دیا گیا کہ یہ ریڈ لائنس ہیں, ان کو آپ نے کراس نہیں کرنا. اور یہ جو کہانیاں انقلابی اور مجھے کیوں نکالا, یہ سب ڈرامے بند کریں, چپ کر کے کام کریں, کام کرنا ہے کریں بندے پتر بن کے, نہیں تو پھر گھر جائیں اور گھر بیٹھیں.